लगातार 23 साल तक इस्लाम की दावत देने के बाद अब पूरा अरब अपनी बूत परस्ती को छोड़कर बहुत तेजी के साथ इस्लाम में आ रहा था। और ये एक छोटी सी इस्लामिक एम्पायर जो सिर्फ एक अरब तक ही महदूद थी, अब ग्लोबल एम्पायर बनने जा रही थी। अरब फतह करने के बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चर्चे अब पूरी दुनिया में होने लगे थे। पूरी दुनिया में ये बातें होने लगी थी कि मक्का में एक नबी आया है जिसने पहली बार पूरे अरब को एक खुदा के सामने यूनाइट कर दिया है। इस सब के बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी ज़िंदगी का पहला और आखिरी खुतबा देने के लिए रवाना हुए और आपने हज का पहला और आखिरी खुतबा दिया। इस खुतबे से ठीक 10 साल पहले आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जंग बदर में सिर्फ 313 लोग थे, लेकिन आज इस खुतबे के दौरान आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने 1 लाख से भी ज़्यादा लोग खड़े थे। और इस दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रेसिज्म को ख़त्म करने का हुक्म दिया। आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस खुतबे के दौरान कहा, किसी वाइट को, किसी ब्लैक पर, किसी अरबी को, किसी अजमी पर कोई हक नहीं है। और आपने इस दिन औरतों के हुकूक यानी कि फ्रीडम ऑफ स्पीच पर भी बात की। आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो बातें कही थी वो आज तक फ्रीडम ऑफ स्पीच का हिस्सा है और आज तक इस दुनिया में महफूज है। और इस दिन इन लाखों लोगों ने अल्लाह को गवाह बनाकर ये गवाही दी कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने पैगंबर होने का हक अदा कर दिया है। लेकिन इन सब चीज़ों से बढ़कर एक बैड न्यूज़ ये थी कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी का सफ़र अब ख़त्म ही होने वाला था। आपने अपनी ज़िंदगी के आखिरी दिन हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के हुजरे में गुजारे, जो मस्जिद नबवी के बराबर में बिल्कुल सटीक एक कमरा था। लेकिन अब इन सब चीज़ों के बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीमारी बढ़ती गई और फिर एक दिन अचानक से हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के कमरे से आवाज़ आई कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया से रहलत फरमा गए हैं। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक मात्र 63 साल थी और उस जमाने में 100 से 150 साल एक मिनिमम एज मानी जाती थी। फिर उसके बाद मदीने के लोग बहुत जोर जोर से रोने लगे। ये सब देखकर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को बहुत गुस्सा आया और उन्होंने अपनी तलवार निकाली और कहा, जो ये कहेगा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिंदा नहीं है, मैं उसका सर कलम कर दूंगा। फिर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह से मिलने के लिए सिर्फ कुछ अरसे के लिए गए हैं और वो फिर वापस आएंगे। लेकिन वो इसलिए कहते हैं क्योंकि जब फ़िरौन की गुलामी से आज़ाद होने के बाद बने इस्राएल के लोग इस दुनिया में 40 साल तक रहे थे, तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम 40 दिन के लिए कोहितूर पहाड़ पर अल्लाह से बात करने के लिए गए थे। लेकिन उनकी उम्मत ने यह सोचा था कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम इस दुनिया से वफात पा गए हैं, लेकिन इफ़ यू नो दैट मूसा अलैहिस्सलाम जिंदा थे और वो फिर वापस आए। लेकिन वो इसलिए कह रहे थे क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये हमेशा से कहा करते थे कि तुम मुसलमान एक दिन पर्शियन एंड रोमन एम्पायर को दोनों को फतह कर लोगे। और आप ये भी कहते थे कि मुसलमान इस दुनिया की सबसे ताकतवर कौम बनेगी। लेकिन हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को ये पता नहीं था कि अल्लाह उन्हीं के हाथों ये सारे इलाके फतेह करवाएगा। लेकिन हज़रत उमर अब भी तलवार लिए हुए मस्जिद नबी पर खड़े थे। लेकिन तभी वहाँ पर हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आते हैं और कहते हैं कि उमर बैठ जाओ। लेकिन हज़रत उमर फिर भी तलवार लिए हुए खड़े ही रहते हैं। हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेहद क्लोज दोस्त थे। उसके बाद हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अपनी ज़िंदगी की सबसे पावरफुल स्पीच देने के लिए खड़े हुए और बहुत सारा गम कंट्रोल करने के बाद हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा, ऐ लोगो, तुम में से जो मोहम्मद की इबादत करता था वो ये जान ले कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब इस दुनिया में जिंदा नहीं है। लेकिन और तुम में से जो अल्लाह की इबादत करता था वो ये जान ले कि अल्लाह जिंदा है और उसको कभी मौत नहीं आएगी। फिर अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कुरान की वो आयत पढ़ के सुनाई कि जिसमें लिखा था कि मोहम्मद तो सिर्फ एक रसूल हैं, जिनसे पहले और भी दुनिया में रसूल आए हैं। अगर उन्हें कुछ हो जाए या वो शहीद हो जाए तो क्या तुम इस्लाम से पीछे हट जाओगे? लेकिन अब इन सब चीज़ों से हटकर एक दूसरी साइड कुछ और भी चल रहा था। मदीने के अंसार कबीले के लोग रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद अपना दूसरा लीडर चुनने वाले थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुजर जाने के बाद जब सारे लोग मस्जिद नबी में मौजूद थे तो कुछ लोगों ने आकर बताया कि अंसार कबीले के लोग रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद अपना नया लीडर चूज़ करने वाले हैं। ये सब सुनने के बाद वहाँ पर हज़रत अबू बकर, हज़रत उमर, हज़रत अबू हुबैदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु सीधे उस मीटिंग की ओर बढ़े, जहाँ पे उन्होंने देखा कि मदीने के काफ़ी लोग, ऑफ कोर्स वो बहुत जिम्मेदार लोग थे, हज़रत साद बिन उबैदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के हाथ पर बैत देने वाले थे। क्योंकि साद बिन उबैदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मदीने के सबसे बड़े कबीले खजरज के सरदार थे और इनकी एम्पायर का कैपिटल मदीना ही था।
اس لیے وہ سارے لوگ انہی کو نیکسٹ لیڈر سمجھ رہے تھے. لیکن اچانک حضرت ابو بکر اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں پر پہنچے اور ان سارے لوگوں کو سمجھانے کی کوشش کی کہ یہ ایک مدینے کی ایک چھوٹی سی سلطنت نہیں ہے، یہ آپ پورے عرب کی سلطنت ہے. اور عرب کے لوگ قریش کے علاوہ کسی کو بھی اپنا لیڈر نہیں مانیں گے، کیونکہ قریش کے لوگ اسلام کی سب سے ہولی جگہ مکے کے رہنے والے تھے اور انہی کے پورا عرب بہت زیادہ عزت کیا کرتے تھا. ایون رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی اسی قبیلے سے تعلق رکھتے تھے. اور ان سب باتوں کا مطلب یہ تھا کہ قریش ہی پورے عرب کو یونائٹ رکھ سکتا ہے، اور وہاں پر کھڑے سارے لوگوں نے اس بات کو ایگری بھی کیا. اس کے بعد ان سارے لوگوں نے سعد بن عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بیعت دینا چھوڑ دی، لیکن یہ بحث پھر بھی جاری تھی کہ آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کون اتنی بڑی امپائر کو سنبھالے گا. پھر ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ ہمیں عمر یا ابو عبیدہ میں سے کسی ایک کو اپنا لیڈر چوز کر لینا چاہیے. لیکن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ پر بیعت کی اور کہا آپ سے بہتر اس پوسٹ کے لیے کوئی بھی نہیں. اور وہاں پر کھڑے سارے لوگوں نے حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ پر بیعت کر لی، اور اس اتنی بڑی امپائر کا خلیفہ مسلمانوں نے ایک چھوٹی سی میٹنگ میں ڈیسائیڈ کر لیا. اور فائنلی حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ 59 ایئرس کی ایج میں مسلمانوں کے پہلے خلیفہ بنے. بٹ ویٹ، اس ساری میٹنگ میں ایک شخصیت موجود نہیں تھی، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کیونکہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تدفین میں بزی تھے. اور پھر جب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس میٹنگ کا پتہ چلا تو انہوں نے حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ پر بیعت نہیں کی. اس بات پر کہ اتنا بڑا فیصلہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کے بنا کیوں لے لیا گیا. اس کے کچھ عرصے بعد ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ابھی مسلمان ہوئے تھے، انہوں نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آ کر کہا کہ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ قریش کے بہت کمزور قبیلے میں سے ہیں، اگر آپ کہیں تو ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلاف میں ایک فوج تیار کرتا ہوں. لیکن حضرت علی نے ایسا کرنے سے بالکل انکار کر دیا، اور اس واقعے کے کچھ عرصے کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سارے مسلمانوں کے سامنے حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ پر بیعت کر لی. صرف 2 سال تک حکومت کرنے کے بعد مسلمانوں کے پہلے خلیفہ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس دنیا سے چلے گئے، لیکن وفات سے پہلے ہی انہوں نے سارے مسلمانوں کے سامنے یہ بتا دیا تھا کہ ان کے بعد مسلمانوں کا اگلا خلیفہ کون ہوگا. آج کے ٹائم میں اسلام دنیا کا فاسٹسٹ گروئنگ ریلیجن ہے، اور اس پوری دنیا میں ہر جگہ کہیں نہ کہیں اذان ہوتی رہتی ہے. لیکن ان سب چیزوں میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بہت بڑا رول پلے کیا تھا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صرف کچھ عرصے کے بعد مسلمانوں کی اتنی بڑی امپائر بنائی جو اس سے پہلے دنیا میں کسی نے نہیں بنائی تھی. اور ایون الیگزینڈر دی گریٹ اور فرعون کے پاس بھی اتنی بڑی امپائر نہیں تھی. لیکن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ سب کیسے کیا؟ اس کو سمجھنے کے لیے ہم کو عرب کو سمجھنا ہوگا. عرب کا سب سے بڑا قبیلہ قریش تھا، اور یہ اتنا بڑا تھا کہ اسی میں سے کئی سارے قبیلے بڑھ گئے تھے. قریش کے پہلے قبیلے کا نام بنو ہاشم تھا، اور جن کے پاس ریلیجن پاور تھی. بنو ہاشم کے لوگ کعبے کو بھی کنٹرول کیا کرتے تھے، اور آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا تعلق بھی اسی قبیلے سے تھا. قریش کا دوسرا سب سے بڑا قبیلہ بنو امیہ تھا. یہ قبیلہ عرب کے صرف پیسوں کے لیے فیمس تھا، کیونکہ اس زمانے میں اس قبیلے کے پاس بہت سارے بلینئر اور ملینئر لوگ تھے. اور قریش کا تیسرا سب سے بڑا قبیلہ تھا بنو مخزوم، جو پورے عرب میں صرف اور صرف جنگ کے لیے جانا جاتا تھا، کیونکہ یہاں سے زیادہ جنگجو پورے عرب میں کہیں بھی نہیں تھے، اور انہی کے پاس پورے عرب میں سب سے زیادہ ہتھیار تھے، اور یہ لوگ ہی پورے عرب کو ہتھیار سپلائی کرتے تھے. لیکن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ان تینوں قبیلوں میں سے کوئی بھی کانٹیکٹ نہیں تھا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کانٹیکٹ تھا قریش کے چوتھے قبیلے بنو عدی سے تھا، اور یہ قبیلہ اس زمانے کے وکیلوں کے قبیلوں کے نام سے فیمس تھا، کیونکہ یہاں کے لوگ جب تینوں قبیلوں میں کوئی مسئلہ ہو جاتا تھا تو یہ لوگ بات چیت کے اور ڈیبیٹ کے دوران مسئلے کو حل کر دیا کرتے تھے. اور اس قبیلے کے سردار کا نام خطاب تھا، جو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد تھے. اس لیے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے سے بڑا مسئلہ صرف بات چیت اور ڈیبیٹ کے ذریعے ہی ختم کر دیا کرتے تھے، اور انہوں نے یہ سب کچھ اپنے والد کے قبیلے بنو عدی سے سیکھا تھا. لیکن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک دوسری سائڈ بھی تھی کہ وہ بہت غصے والے انسان تھے، اور بات بات پر سر کاٹنے کے لیے ریڈی ہو جاتے تھے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ ٹرک اپنی والدہ سے ملی تھی، کیونکہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی والدہ بنو مخزوم سے تھی، جو قریش کے واریر اور جنگجوؤں کے لیے جانے جاتے تھے. مطلب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بات چیت اینڈ ڈیبیٹ کے ذریعے مسئلہ حل کرنا اپنے والد سے سیکھا، اور بات سے مسئلہ حل نہ ہو تو تلوار سے مسئلہ حل کرنا انہوں نے اپنی والدہ سے سیکھا. ایک دن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکے کے اس علاقے سے گزر رہے تھے جہاں پر وہ بچپن میں اونٹ چرایا کرتے تھے. یہ دیکھنے کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، اللہ کی کیا شان ہے، میں اس جگہ پر کبھی اونٹ چرایا کرتا تھا، اور آج ایک ایسا دن ہے میرے اور اللہ کے علاوہ کوئی بھی نہیں. مطلب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دنیا کے سب سے بڑے امپائر کے لیڈر تھے، اور ان سے زیادہ پاورفل کوئی بھی نہیں تھا سوائے اللہ کے.
یہ بات تو سب کو ہی معلوم تھی کیونکہ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ پہلے ہی بتا دیا تھا کہ میرے بعد اسلام کا دوسرا خلیفہ کون ہوگا۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات کے بعد بہت آسانی سے خلیفہ بن گئے تھے، لیکن مسلمانوں کا تیسرا خلیفہ مسلمانوں کو اتنی آسانی سے نہیں ملا تھا، اور اس دنیا میں پہلی بار الیکشن کا دور آیا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جب زندگی کے آخری دن چل رہے تھے تب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کے بہت امپورٹنٹ لوگ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آئے اور کہا، اے امیر المومنین، ہم کو یہ بتا دیجیے آپ کے بعد اسلام کا تیسرا خلیفہ کون ہوگا؟ تو ان لوگوں نے کہا کہ آپ اپنے بیٹے عبداللہ بن عمر کو مسلمانوں کا تیسرا خلیفہ بنانا چاہتے ہو؟ تو یہ سب سننے کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، لعنت ہو، میں کبھی بھی اپنے خاندان سے مسلمانوں کا خلیفہ نہیں بناؤں گا، کیونکہ حضرت عمر نے رومن اینڈ پرشین امپائر کو دیکھا تھا کہ پوری امپائر صرف اور صرف ایک خاندان ہی کنٹرول کرتا ہے۔ یہ سب سننے کے بعد مدینے کے لوگ حیران سے ہو گئے تھے، اور پورے مدینے سے ہی پوری خلافت میں بس یہی باتیں چل رہی تھی کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے بعد کس کو خلیفہ بنائیں گے۔ اور اس کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے بیٹوں کو پاس بلایا اور کہا، لکھو، میں اپنے بعد صرف اور صرف 6 لوگوں کو اسلام کا خلیفہ بننے کے قابل سمجھتا ہوں۔ اور یہ 6 صحابہ کوئی عام لوگ نہیں تھے، ان سب کا تعلق ان 10 لوگوں سے تھا جنہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دنیا میں ہی جنت میں جانے کی خوشخبری سنانی تھی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وفات سے پہلے ہی مسلمانوں کو ایک کلیئر آرڈر دیے تھے کہ مجھے دفنانے کے فوراً بعد ان 6 صحابہ کو مدینے کے کسی گھر میں بند کر دیا جائے تاکہ یہ لوگ خلیفہ کا فیصلہ کر سکیں، اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کو صرف 3 دن کی مہلت دی تھی۔ اس کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی لاسٹ ورڈ یہ تھی، جب یہ 6 لوگ آپس میں کسی ایک کو خلیفہ بنا لیں تو سب کو ان کا فیصلہ ماننا ہوگا، اور جو فیصلہ نہیں مانے اس کا سر قلم کر دیا جائے۔ اور اسی طرح حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوری دنیا میں سب سے پہلے الیکشن کا نظام قائم کیا، اور جیسے ہی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دفنایا گیا، یہ 6 صحابہ مدینے کے ایک گھر میں جمع ہوئے اور حضرت عمر کے دیے گئے آرڈر کو فالو کرنے لگے۔ 12 سال اور تقریباً 15 دن تک حکومت کرنے کے بعد اسلام کے تیسرے خلیفہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کر دیا گیا، لیکن سوال یہ تھا کہ ان کو شہید کس نے کیا، اور یہ صرف ایک سوال نہیں، ایک راز بن کے رہ گیا تھا، کیونکہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کس نے شہید کیا تھا اس کا پتہ ہم لوگوں کو ابھی تک نہیں چل پایا ہے۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد اسلام کے چوتھے خلیفہ بنے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور یہ خلافت کا اتنا خوفناک دور تھا کیونکہ اس ٹائم خلافت میں بہت ساری بغاوتیں ہونے لگی تھی۔ خلیفہ بننے کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے 2 بڑے چیلنج تھے۔ ایک چیلنج یہ تھا کہ خلافت میں جو چھوٹی موٹی بغاوتیں ہو رہی ہیں ان کو ختم کرنا اور پورے عالم اسلام میں شانتی قائم کرنا، اور دوسرا سب سے بڑا چیلنج یہ تھا کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قاتلوں کو پکڑنا اور ان کو سزا دینا۔ اس کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک بڑا فیصلہ لیا اور خلافت میں جو پرانے گورنر تھے ان سب کو ہٹا کر نئے گورنر بنائے۔ اس کے بعد ہوا یہ کہ ملک شام میں یعنی کہ شیریا میں ایک گورنر ہوا کرتے تھے جن کا نام تھا امیر معاویہ، اور حضرت علی نے ان کو بھی گورنر سے ہٹا کر وہاں پر ایک نیا گورنر بنایا۔ تو پھر حضرت معاویہ نے ان نئے گورنر کو، جن کا نام سہیل بن حنیف تھا، انہیں راستے میں ہی روک دیا اور ان سے کہا، آپ اگر پرانے خلیفہ حضرت عثمان کے آرڈر پر آئے ہیں تو آپ آئیے، آپ کا ویلکم ہے، اور آپ اگر کسی اور کے آرڈر پر آئے ہیں تو بورنگ دیتے ہوئے کہا واپس لوٹ جائیں۔ اس سب کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک پرسنلی بندہ حضرت معاویہ کے پاس بھیجا اور اس سے کہا کہ آپ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ پر بیعت لے لیں۔ اور ان سب کے بعد جب وہ بندہ ملک شام پہنچ رہا تھا تو راستے میں اس کو روک لیا گیا۔ اس کے بعد جو بندہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھیجا تھا وہ واپس مدینہ آیا، لیکن اس کے پاس حضرت معاویہ کا دیا ہوا ایک خط موجود تھا۔ اس خط کو جب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کھول کے دیکھا تو اس خط میں کچھ بھی نہیں لکھا ہوا تھا سوائے اس کے کہ حضرت معاویہ کی طرف سے یہ خط حضرت علی کے لیے ہے۔ اس کے بعد حضرت علی نے اس خط لانے والے بندے سے پوچھا کہ تم نے وہاں پر کیا دیکھا؟ تو انہوں نے بتایا کہ میں نے دیکھا کہ مسلمانوں کی ایک 60 سے 70 ہزار کی فوج انتقام لینے کے لیے بالکل ریڈی ہے۔ تو پھر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان سے پوچھا کہ وہ لوگ کس سے انتقام لینا چاہتے ہیں؟ تو انہوں نے کہا وہ لوگ آپ سے انتقام لینا چاہتے ہیں۔ یہ سن کر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سمجھ گئے تھے کہ معاملہ بہت زیادہ خطرناک ہے اور وہاں پر کچھ اور ہی چل رہا تھا۔ اس کے بعد حضرت علی نے کہا کہ اب حضرت معاویہ سے بات چیت کے بجائے تلوار سے نپٹا جائے گا، اور راضی راضی ورنہ غیر راضی اس سے بیعت لی جائے گی۔ اور اس سب چیز کے بعد حضرت علی حضرت معاویہ سے جنگ کی تیاری کر رہے تھے، لیکن اس سے بھی بڑا مسئلہ حضرت علی کے سامنے تھا۔ مسئلہ یہ تھا کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی تھیں، وہ مکے سے حج کر کے واپس مدینہ لوٹ رہی تھیں، تو راستے میں انہیں کسی نے بتایا کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس طریقے سے شہید کر دیا گیا ہے، اور ان کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ بن گئے ہیں۔ مدینہ کے حالات آؤٹ آف کنٹرول ہے، یعنی کہ بے حد خراب ہے۔ یہ سننے کے بعد حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو
बेहद दुख हुआ और उन्हें बेहद गुस्सा आया और इसीलिए उन्होंने अपना इरादा बदल लिया। वो मदीने के बजाय मक्का वापस पहुंची। हज़रत अली ये सब देख रहे थे। उन्होंने हज़रत जुबैर और हज़रत तलहा से कहा, आप लोग देख रहे हैं खिलाफत का निजाम कैसा चल रहा है। पहले ही पूरी खिलाफत में अमन चैन नहीं है। एक बार अमन चैन कायम हो जाए उसके बाद हम हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के कातिलों को पकड़ेंगे। लेकिन ये दोनों सहाबा ये चाहते थे कि फौरन उनको सजा दी जाए, लेकिन सवाल ये था कि किसको सजा दी जाए, क्योंकि कातिलों का कुछ भी पता नहीं चल पाया। लेकिन ये फिर दोनों सहाबा डायरेक्ट मक्के की तरफ रवाना हुए और हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के पास आए और हज़रत आयशा को मदीने की सूरत हाल से आगाह किया। हज़रत अली ने जो वो पुराने गवर्नर हटाए थे वो सब लोग मक्के में जमा होने लगे और फिर मक्के में 900 लोगों की एक फौज तैयार हुई और अम्मा आयशा की ये फौज सीधी बसरा पहुंची। लेकिन वहां के गवर्नर ने इस फौज को गेट पर ही रोक दिया था। इसकी वजह से बसरा के बहुत सारे लोग अम्मा आयशा को बैत देने लगे। लेकिन अम्मा आयशा को ये मालूम नहीं था बसरा के बहुत सारे लोग हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के कातिलों में शामिल थे। फिर जब अम्मा आयशा को मालूम हुआ कि बसरा के काफी सारे लोग हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के कातिलों में शामिल है, तो अम्मा आयशा ने फौरी तौर पर उनको तलाश किया और उनको कत्ल करना चालू कर दिया। लेकिन इसका नेगेटिव इम्पैक्ट ये पड़ा कि बसरा के जो 10,000 लोग अम्मा आयशा के लश्कर में शामिल हुए थे वो लोग अब पीछे हटने लगे थे और अम्मा आयशा के अगेंस्ट खड़े हो गए थे। हज़रत अली को जब इस सारी सिचुएशन का मालूम हुआ वो सीधे मुल्क शाम की तरफ जा रहे थे, लेकिन उन्होंने सारी फौज को वहीं स्टॉप किया और फौज का रुख सीधे सीधे बसरा की तरफ कर दिया। और हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु 1 से 2,000 की फौज लेकर सीधे बसरा की तरफ जा रहे थे। लेकिन हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पास 10,000 से भी ज्यादा की फौज थी। इसीलिए हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अपने बेटे इमाम हसन से फौरन कांटेक्ट किया और इमाम हसन ने कूफा में एक ऐसी तकरीर की जिसका जलवा ये हुआ कि 10,000 की फौज हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के लश्कर में शामिल हो गई। इस तरीके से ऑफ कोर्स ये दोनों फौजें बेहद टक्कर की थी। लेकिन उसके बाद हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने एक सुलेमानी का फैसला सीधे सीधे बसरा भेजा। फिर हज़रत अली ने एक सहाबा हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पास भेजा। वह सहाबा सबसे पहले हज़रत आयशा के पास पहुंचा और उन्होंने कहा, अम्मा आप यहाँ क्या कर रही हैं। उसके बाद अम्मा आयशा ने जवाब दिया कि हम यहाँ उस्मान के लिए आए हैं और उस्मान के कातिलों का बदला लेना चाहते हैं, इसके अलावा हम कुछ नहीं चाहते। तो फिर उस सहाबा ने कहा, चलो आप ही लोग बताओ हमको क्या करना चाहिए ताकि हम लोग बदला ले सके। तो इन लोगों ने सीधा जवाब दिया, हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को उन लोगों से जंग करनी चाहिए। तो उस सहाबा ने कहा, अभी कुछ अर्सा पहले ही आप लोगों ने हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के कातिलों का बदला लेने की कोशिश की थी, इसका नतीजा क्या हुआ, 10,000 का लश्कर जो आपकी लश्कर में शामिल हुआ था वो आपसे अलग हो गया और इवन आपके अगेंस्ट खड़ा हो गया। फिर उन सहाबा ने कहा, अभी हज़रत अली कैसा कर सकते हैं, इवन मदीने में एक बहुत बड़ी संख्या में बागी लोग मौजूद है, मदीना सहित पूरी खिलाफत को वो ही लोग कंट्रोल कर रहे हैं। इसके बाद उन्होंने कहा, जब तक हालात ठीक नहीं हो जाते और हज़रत अली इन लोगों पर कंट्रोल हासिल नहीं कर लेते, जब तक हमको हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बदले का इंतजार करना है। इन सहाबा की ये पावरफुल स्पीच इतनी कम आई कि इन सहाबा की बातें इन तीनों लोगों के दिल में बैठ गईं और इसके बाद सबको समझ भी। तो फिर अम्मा आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने कहा कि हज़रत अली का क्या ख्याल है। तो उन्होंने कहा उनका भी यही ख्याल है, वो चाहते हैं कि सुलह हो जाए और सारी चीजें अभी निपट जाए। ये सहाबी सीधे हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पास गए और उनको ये सारी खुशखबरी सुना दी। उसके बाद हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बेहद खुश थे। लेकिन मसला यही था कि इन दोनों साइडों में बहुत सारे मुनाफिकीन शामिल थे और जब रात का अंधेरा हुआ तो ये मुनाफिकीन आपस में लड़ने लगे और ये मुनाफिकों की एक बहुत बड़ी चाल थी जो आगे चल के एक भयानक जंग में साबित। और सुबह होते होते ये जंग बिल्कुल पीक तक पहुंच चुकी थी और करीब दोपहर तक ही बिल्कुल एक भयानक जंग के रूप में जंग लड़ी गई। हज़रत तलहा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और हज़रत जुबैर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की भी शहादत इसी जंग में हो गई। उसके बाद ये जंग थोड़ी सी हल्की पड़ी, लेकिन अम्मा आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इस जंग में खुद आ गई थी और ये देखकर हज़रत आयशा की फौज में इतना जज्बा आया कि उन्होंने बहुत देर तक हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की फौज से लड़ते रहे और शहीद होते रहे। और इस जंग में अम्मा आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के सगे भाई हज़रत अली की साइड से हज़रत अली ने ऑर्डर देते हुए कहा, अम्मा आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को लेकर मदीने चले जाओ। इस तरीके से जंग खत्म हुई और मुस्लिम दुनिया के इतिहास में ये पहली सिविल वॉर थी जो कि मुसलमान आपस में एक दूसरे का खून बहा रहे थे।